مولانا کی آزادی مارچ، اپوزیشن کی شمولیت تاحال سوالیہ نشان بنی ہوئی ہے۔ سندھ حکومت کے ترجمان مرتضی آباد نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کی اخلاقی حمایت کریں گے لیکن پیپلز پارٹی دھرنے میں شریک نہیں ہوگی۔ پیپلز پارٹی رہنما اور مشیر وزیر اعلیٰ سندھ مرتضی وہاب نے کہا کہ پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان کے دھرنے میں شریک نہیں ہوگی لیکن دھرنے کی اخلاقی حمایت کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک میں جمہوریت کو خطرات لاحق ہیں، بلاول بھٹو عوام کو مسائل سے نکالنا چاہتے ہیں۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ وفاقی وزراء اپنے کام کے علاوہ سب کام کرتے ہیں، شیخ رشید ریلوے کو بہتر بنانے کی بجائے سیاست میں مصروف ہیں، شیخ رشید کو چاہیے کہ وہ وزیراعظم کو مشورے دیں، پیپلز پارٹی کو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ یاد رہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی ایسا کوئی قدم نہیں اٹھائے گی جس سے جمہوریت کو نقصان ہو، ہم ظلم برداشت کرنے کو تیار ہیں مگر سمجھوتا نہیں کریں گے۔